السلام علیکم ناظرین، ہمارے سیرہ اے چار جے ڈیو نیوز ایاں وزیر انڑ خبر شامل کیتا جاوید رند جی اگوں صوبائی صلاحکار سردار اسماعیل ڈاہری کوڑن کیسن ما آزاد تھن بد نالمند پوتو جتے چاہندڑن پاکستان پیپلز پارٹی جے وڈے انگمی ورکرن اگوانن غلام عباس بنڈ غلام حیدر بنڈ ایاز شاہ بین متھس گلن جی ورکھا کئی جتے اگوں صوبائی صلاحکار سردار اسماعیل ڈاہری خطاب کندے چے تے مکھے کوڑن کیسن میں پھاسایا ہو پر خدا موسا انصاف کیو ایں فتح حق سچ جی تھی کوڑا کیس کوڑا ثابت ہی فتح سچ جی آئے ناولی مند بھی موجود مجھے چاہیں دلن جی فتح آئے جن جو پیار دعاؤں ہمیشہ موسا گڑوین بعد میں کافلے جے صورت میں پنجے منزل ڈان روانو تھی ویو اے چار جے ڈی نیوز میں فلال اترو ہی ودی خبر اپڈیٹ سلائے سندر رہو اے چار جے ڈیو نیوز